अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, थोड़ी सी चेंज इन स्ट्रेटजी है कि जो हम लोग तारीख अपने कसीर पढ़ रहे थे तो उसमें आप लोगों को अच्छा मैंने ये वॉइस रिकॉर्डिंग भेज दी है उसके ऊपर ग्रुप के ऊपर। तो जिसने पढ़ ली उसके लिए बातें रिपीट, जिसने सुन लिया उसके लिए बातें रिपीट हो रही होंगी। लेकिन खैर ये लाइव सेशन रिकॉर्ड हो रहा है ना, इसलिए मैं यहाँ पे भी बता देती हूँ कि उसके अंदर ना कुछ चीजें ऐसी आ रही थी कि कुछ पैराग्राफ्स बाकायदा ऐसे थे जो हमें समझ ही नहीं आ रहे थे इसमें बात क्या हो रही है ना। ठीक है, तो चले कभी कभी कुछ ऐसा बुक रीडिंग में आ जाता है, बंदा कहता है चलो ठीक है आगे बढ़ जाते हैं, देख लेते हैं, किसी से पूछ लेंगे, लेकिन वो हमें फिर भी क्लियर नहीं हो रही थी और भी कई बातें थी जो कि ना नहीं हो रही थी। तो कितना बंदा आगे बढ़ता चला जाए ना कि बातें क्लियर नहीं हो रही और बस पढ़ते चले जा रहे हैं। तो इसलिए फिर मैंने सोचा कि चले देखते हैं, ये वाली जो दूसरी बुक है ना, ये किरण नवीद ने सजेशन दिया था, तारीख उम्मत मुस्लिमा, देखिए टॉप पर नाम लिखा हुआ है। ठीक है, तो इसमें फिर मैंने देखा था वाकई बहुत इजी टू अंडरस्टैंड लैंग्वेज में लिखी गई है। ठीक है, और ऑथेंटिसिटी नीचे ये देख रहे हैं आप लोग, हवाले वगैरह भी दिए हुए हैं। तो मैंने कहा चलो यार एक और बुक ट्राई कर लेते हैं, यहाँ से थोड़ा आगे का पार्ट मतलब थोड़ा सा पीछे जाके वहां से रीडिंग स्टार्ट करते हैं, ठीक है ना, ताकि चीजें क्लियर हों इंशाल्लाह। सही है ना। तो चले स्टार्ट करती हूँ, यहाँ से शुरू करी हूँ मैं। जो हमें वहां तक काफी बातें क्लियर हो गई थी ना, हजरत अम्मार बिन यासिर रजी अल्लाह तआला अन्हु की जो शहादत का वाकया हुआ था। ठीक है, तो हाँ अच्छा नेक्स्ट पेज पे आती हूँ। जो बात हो रही थी ना कि हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अकॉर्डिंग टू जो तारीख अपने कसीर में जो बातें लिखी थी कि उन्होंने कहा था कि भाई हमने नहीं उनको कत्ल किया, मतलब शामी लश्कर ने नहीं किया, जो उनको लेकर आए हैं जंग के मैदान में उन लोगों ने, मतलब वो वजह बने ना कत्ल की, क्योंकि जंग के मैदान में तो वही लेकर आए उनको ना। तो ये यहाँ तक फिर हमने समझा था ना। सही है, तो इसके आगे से ये आ रहा है, ये जो फर्स्ट पैराग्राफ है पेज नंबर 234 का। ठीक है, वैसे पढ़ रही हूँ। जाहिर है हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु की ये तौजी दर हकीकत दुरुस्त नहीं थी, मगर इससे कत्ले अम्मार रजी अल्लाह तआला अन्हु पर उनकी और हजरत अम्र बिन अलास रजी अल्लाह तआला अन्हु की शदीद परेशानी नुमाया हो रही थी। ठीक है ना, कि जो शहादत हो गई थी हजरत अम्मार की, तो वो उसको लेकर हजरत अम्र बिन अलास भी और हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु वो परेशान थे। ठीक है ना, इस चीज को लेकर शदीद परेशानी नुमाया हो रही थी। ये बात काबिल जिक्र है कि एक बार अम्मार बिन यासिर रज़ी अल्लाह अन्हु ने सख्त बीमारी की हालत में फरमाया था, मैं इस बीमारी में नहीं मरूंगा। मुझे मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता गए थे कि मेरी मौत दो मोमिन जमातों के दरमियान कत्ल किए जाने से होगी। देखें, दो मोमिन जमातों के दरमियान, ये है नंबर 3। पता नहीं क्या हवाला लिखा है, तारीखुल वस्त इमाम बुखारी। अच्छा ओके, ठीक है। तो मेरी मौत दो मोमिन जमातों के दरमियान कत्ल किए जाने से होगी। इससे साबित होता है कि सिफ़ीन में दोनों मुतहारिब फरीक बहरहाल अहले ईमान और मुखलिस थे। ठीक है। लैलतुल हुरैर, 7 सफर से जुमेरात 3 दिन तक दोनों लश्कर मैदान जंग में अपनी कुव्वत का मुजाहरा करते रहे। इस दौरान हजारों अफराद काम आए। दोनों फरीक जंग का हतमी फैसला चाहते थे, इसलिए हजरत अम्मार रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत के बाद जुमेरात को शाम का अंधेरा छा जाने के बावजूद लड़ाई ना रुकी। सिपाही लड़ लड़ कर बेहाल हो चुके थे, मगर रात गए तक जंग का हंगामा बरपा रहा। जो कि आप लोगों को पता है ना, नॉर्मल नहीं है ना, रात में तो जंगें नहीं होती ना। तो लेकिन वो रात तक भी ना लड़े चले जा रहे थे। थके मांदे सिपाहियों की के बुरी तरह हाँफने, एक दूसरे को ललकारने और कसरत से नारे लगने की वजह से तारीख में ये शब लैलतुल हरीर, अच्छा लैलतुल हरीर के नाम से याद की गई। हरीर का मीनिंग अच्छा चले ठीक है। तो थके मांदे सिपाहियों के बता रहे लैलतुल हरीर इसका नाम क्यों दिया गया था। थके मांदे सिपाहियों के बुरी तरह हाँपने, एक दूसरे को ललकारने और कसरत से नारे लगने की वजह से तारीख में ये शब लैलतुल हरीर के नाम से याद की गई। जिसका माना आगे लिखा आ रहा है, जिसका माना गुर्राने और चीखने चिल्लाने की शब है। ओ गॉड, जिसका माना गुर्राने और चीखने चिल्लाने की शब है। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इस शब नमाज मगरिब सलातुल खौफ के तर्ज पर अदा करके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सुन्नत की अमली मश्क कराई। ठीक है, सलातुल खौफ की। हजरत अली जंग की शिद्दत की वजह से अपने मसनून वज़ाइफ वक्त पर अदा ना कर सके। मगर रात के आखिरी पहर आपने जरा मौका मिलते ही जिक्र का ये मामूल पूरा कर लिया। ये इतना छोटा सा लिखा है, नंबर 6 है मेरे ख्याल से ना, सही अल बुखारी से ये है।
روایت، ٹھیک ہے، کہ حضرت علی جنگ کی شدت کی وجہ سے جو اپنے مصنون وظائف جو ان کے روٹین میں ہوں گے نا وہ وقت پر ادا نہیں کر سکے، لیکن پھر بھی دیکھیں کہہ رہے ہیں کہ رات کے آخری پہر آپ نے ذرا موقع ملتے ہی ذکر کا یہ معمول پورا کر لیا. سبحان اللہ. اس کا ایک پوائنٹ یعنی سمجھ آیا کہ جب اگر آپ کے اذکار بھول جائیں تو اس کو چھوڑ نہیں دیں بلکہ آپ دوسرے ٹائم پہ پورے کر سکتے ہیں. کیونکہ بھولنے کا خلفاء لیکن راشدین کی بھی جی ہاں لیکن یہاں پہ بھولنے کی بات نہیں ہے، وہ ظاہر جنگ کی وجہ سے وہ نہیں کر پا رہے تھے نا، نہیں، جنگ مطلب لڑنے کی وجہ سے. مصروفیت نہیں، بھولنا مصروفیت، ہاں. نہیں، نصیحت کی بات نہیں کر رہی ہوں، مطلب مشغولیت، کسی کام میں مصروف ہو گئے یا پھر آپ کو ٹائم نہیں ملا، مصروف ہو گیا آپ. تو اگر یعنی کہ دونوں چیزیں، کبھی انسان اگر بھول بھی جائے یا پھر مصروف ہو جائے یا ٹائم نہیں ملے، ہوتا ہے نا اکثر کہ کبھی کبھار بہت جلدی میں ہے اور دوسرا کام آ گیا تو ہم اب اپنے اذکار نہیں کر پائے، تو پھر اس کو ہم یعنی لیٹ کر کے بھی ادا کریں، یہ نہیں کہ چھوڑ ہی دیں اس کو. ہاں بالکل، تو رات میں ان کو موقع ملا تو انہوں نے نا پھر وہ اذکار پڑھے تھے. اچھا، جنگ کا اختتام. جیسا کہ ہم بتا چکے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اصل مقصد اتحاد ملت تھا، ٹھیک ہے، حضرت علی کا اصل مقصد اتحاد ملت تھا، اور فوج کشی کے باوجود پہلا ہدف حریف پر دباؤ ڈال کر اسے منانا تھا. فوج کشی یعنی فوج بنانا ہے نا، اس کے باوجود جو پہلا ہدف تھا وہ حریف پر دباؤ ڈال کر اسے منانا تھا. اچھا، یعنی کہ شامی لشکر کو کنونس کرنا تھا نا مقصد، ٹھیک ہے، کہ چلے پریشرائز کر کے، بے شک پریشرائز کرنے کی اسٹریٹجی یوز کریں لیکن یہ کہ وہ مان جائیں اس بات پہ نا. یہ کوشش کامیاب نہ ہونے پر کوئی چیک جنگ کا کر لے فیصلہ. ذرا سلمی فریم، کوئی چیک کرے فوج کشی کیا اٹیک کرنے کو کہتے ہیں، ذرا سا کوئی چیک کر لے. کر لے، لیکن کشی تو بنانے کے اس میں آتا ہے نا، کوئی بھی چیز بنانے کو کشی کا کہتے ہیں نا. فوج نہیں، میرا خیال خوشی کہلاتا، فوج خوشی. ذرا کوئی دیکھ لے بچی. بچی بول دیا، اب ساری بچیاں دفعہ. سب بچیاں میرے سامنے نا، وہ تو آج وہاں پہ ان کے ٹیچر کے خاندان میں کسی کی ڈیتھ ہو گئی تو میں نے کہا آج فرین کیا شروع سے آ جاؤں. چلے اچھا کیا، جزاک اللہ. چلیے، جب تک کوئی ڈھونڈ رہے ہیں پھر ہم لوگ اس کو پڑھتے ہیں آگے. تو یہ کوشش جب کامیاب نہیں ہوئی نا، کہ ان کو وہ لوگ نہیں مانے، شامی لشکر نا، شام والے جب وہ لوگ نہیں مانے تو پھر کہہ رہے ہیں یہ کوشش کامیاب نہ ہونے پر جنگ کا فیصلہ کیا گیا، ٹھیک ہے نا. اچھا، اندازہ یہ تھا کہ اہل شام معمولی مزاحمت کے بعد ہتھیار ڈال دیں گے. مزاحمت یہ کیا ہوتا ہے مزاحمت؟ جو یہ دیکھیں تھرڈ لائن ہے، مطلب پیراگراف کی سیکنڈ لائن کا لاسٹ ورڈ ہے میم وہ زا. مزاحمت کرنا وہ کہتے ہیں نا. یہ تو وہ ہاں، کامن ایک کامن سا لفظ ہے، ہاں، مزاحمت کرنا. ذہن میں نہیں آ رہا. ہرڈل کو کہتے ہیں نا، ہرڈل اس کو کہتے ہیں نا، مزاحمت کرنا، روک، اس کو کہتے ہیں نا ہرڈل کو کہتے ہیں مزاحمت، تو روکنا یار ہوتا ہے، چیک کر لو نا جلدی سے. ایسے ہی ہے نا، احتجاج جیسے ہوتا ہے. جی احتجاج ہے، جیسے ہم اس کام کی مزاحمت کرتے ہیں، اس طرح سے یوز ہوتا ہے. اچھا ٹھیک ہے. انکار کرتے ہیں ایک طرح سے. جی، یا مطلب ہم کہ احتجاج بہتر اس کے لیے. کسی کو نہیں کرنے دینا کوئی کام، ایسا نا، کام سے روکنا کچھ ایسا رکاوٹ کھڑی کرنا مزاحمت ہوتی ہے، روکنا. اچھا، ہے نا، رکاوٹ روکنا کھڑی کہتے ہیں. یہی میں نے کہا کسی کام کو نہیں کرنے دینا، یہی مجھے سمجھ آیا. ٹھیک ہے، صحیح. تو اندازہ حملہ کرنا ہے سمپل نا، میں نے کیا دیکھا ہے ابھی کیا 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 فوج کشی حملہ کرنا لکھا ہوا ہے سمپل. اچھا، حملہ کرنا، اوکے، فوج کشی حملہ کرنا، اوکے صحیح ہے، ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے، میں نے یعنی کہ کہا تھا ہم نا پھر اٹیک کرنا، میں نے بولا تھا نا اٹیک کرنا، صحیح کہا تھا آپ نے. حملہ تو اس میں کرنا، ہے کہ وہی بولا. اب اس کو شروع سے لے کے چلتے ہیں، ٹھیک ہے. دیکھیے، جیسا کہ ہم بتا چکے ہیں کہ حضرت علی کا اصل مقصد اتحاد ملت تھا، اور فوج کشی کے باوجود یعنی حملہ کرنے کے باوجود پہلا ہدف حریف پر دباؤ ڈال کر اسے منانا تھا، ٹھیک ہے نا. مطلب کوئی قتل و غارت اور یہ کہ جنگ کی وجہ سے پورا ایک ماحول خراب کرنا، وہ ساری چیزیں، ایسا کوئی انٹینشن نہیں تھا. یہ تھا کہ بس یہ لوگ تھوڑا ان پہ پریشر ڈالیں گے، مان جائیں گے بات کو، بس صلح صفائی ہو جائے گی، یہ مقصد تھا. حریف دشمن ہوتا ہے نا. یہ کوشش کامیاب نہ ہونے پر جنگ کا فیصلہ کیا گیا، ٹھیک ہے. جب یہ میرے خیال سے چھوٹا موٹا حملہ پھر کیا ہوگا، اس کے بعد پھر جو ہے جنگ کا فیصلہ کیا گیا. اندازہ یہ تھا کہ اہل شام معمولی مزاحمت کے بعد ہتھیار ڈال دیں گے.
مگر جنگ کی غیر معمولی شدت دیکھنے کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ہونٹ کاٹتے ہوئے فرمایا اگر مجھے معلوم ہوتا کہ معاملہ یہاں تک پہنچ جائے گا تو میں کوفہ سے ہرگز نہ نکلتا. یہ بات کس نے کہی تھی؟ حضرت حسن نے شاید ان کو مشورہ دیا تھا نا کہ آپ نہیں نکلے یہاں سے، کچھ ایسا یاد آ رہا ہے کسی نے ان کو کہا تھا کہ نہیں نکلنے یہاں سے. تو پھر جی انہوں نے حضرت کہا حسن نے. حضرت حسن رضی اللہ عنہ، صحیح. جی تو پھر کہہ رہے ہیں کہ جنگ کی جو غیر معمولی شدت ہے وہ جب دیکھی انہوں نے کہ یہ تو اتنا زیادہ بہت میسو لیول پہ تباہی ہونا شروع ہو گئی تھی نا، تو جب انہوں نے غیر معمولی شدت دیکھی تو پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ فرمایا کہ اگر مجھے معلوم ہوتا ہے کہ معاملہ یہاں تک پہنچ جائے گا تو میں کوفہ سے ہرگز نہ نکلتا. ٹھیک ہے، مصنف ابن ابی شیبہ ریفرنس. لیلۃ الحریر سسٹر کے پروین، آخر سوری جی کٹ کر رہی ہوں، عبداللہ بن سلام انہوں نے بھی منع کیا تھا ان کو کہ نہ اچھا یہاں سے نہ موو کریں. اوکے صحیح ہے. اچھا، لیلۃ الحریر کے آخری پہر مقتولین اور زخمیوں کی تعداد بہت بڑھ چکی تھی. یعنی لیلۃ الحریر وہ جو والی رات تھی نا جس میں لڑ رہے تھے سب نا، جس میں آیا تھا نا چیخنے چلانے والی اور غرانے والی رات، تو اس میں کہہ رہے ہیں کہ اس کے آخری پہر مقتولین اور زخمیوں کی تعداد بہت بڑھ چکی تھی. یعنی راتوں رات اتنا ہو گیا تھا نا، تلواریں ٹوٹ چکی تھیں اور نیزے دوہرے ہو گئے تھے، سپاہی تھکن سے چور ہو کر لڑنے سے عاجز ہو رہے تھے. اس طرح جنگ رک گئی. ٹھیک ہے نا، کہ تھک ہار کر اب ہمت ہی نہیں بچی کہ اب اور لڑتے، تو اس لیے جو ہے جنگ پھر رک گئی. صحیح ہے. چلے آگے بڑھتے ہیں. حضرت علی رضی اللہ عنہ نے باضابطہ وقفے کے لیے شامی سپہسالار حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ کو پیغام بھیجا. ٹھیک ہے، حضرت عمرو جو حضرت معاویہ کے مطلب خاص ان کے جیسے مشورہ وغیرہ ان کو دیتے تھے نا، تو حضرت علی نے پھر جو شامی سپہسالار تھے حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ کی طرف یہ پیغام بھیجا کہ مقتولین بہت زیادہ ہو چکے ہیں. مقتولین بولتے ہیں نا شاید، ہاں، مقتولین بہت زیادہ ہو چکے ہیں، جنگ روک کر مقتولین کی تدفین کرنی چاہیے. ٹھیک ہے نا، کہ بہت زیادہ لوگ قتل ہو گئے تو اب جنگ کو روکا جائے اور ان سب کو نا دفنایا جائے. حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مثبت جواب دیا، پازیٹیو جواب دیا، یعنی وہ اگری کر گئے ان کی بات سے نا. اس کے بعد دونوں فریق باہم گھل مل گئے. یہ عارضی جنگ بندی رات کے آخری حصے میں ہوئی تھی. صبح کو دونوں فریق تلواریں نیام کر کے ایک دوسرے کے پاس آ جا رہے تھے اور اپنے اپنے زخمیوں اور مقتولین کو تلاش کر کے لے جا رہے تھے. ٹھیک ہے، تو جنگ رات کا جو آخری حصہ تھا اس میں عارضی یعنی ٹیمپریری طور پہ جو ہے یہ جنگ بندی تو ہو گئی تھی، لیکن پھر بتا رہے ہیں صبح جب ظاہر تھوڑا ریسٹ ویسٹ کر لیا ہوگا کیونکہ اس وقت تو تھک ہار کر جنگ بند ہو گئی تھی نا، تو صبح کو بتا رہے ہیں دونوں فریق تلواریں نیام کر کے ایک دوسرے کے پاس آ جا رہے تھے اور جو بھی ان کی وہ تھے نا مقتول ہو گئے تھے، جو بھی شہید ہو گئے تھے، ان سب کو تلاش کر رہے تھے نا. ٹھیک ہے. اچھا، صحابہ کی نگاہ میں فریق مخالف کی دینی حیثیت. عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس خندق کے کنارے پر بیٹھے تھے جس میں لاشیں دفن کی جا رہی تھی. خندق تھا نا بڑا سا، وہ جس کے اندر ملٹیپل بہت ساری لاشیں دفن کی جا رہی ہوتی ہے نا، تو اس طرح سے کچھ ہوگا. اس خندق کے کنارے پر بیٹھے تھے جس میں لاشیں دفن کی جا رہی تھی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فوج کے ایک شخص کی لاش دفن کے لیے لائی گئی تو حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو پڑے. یعنی کہ اوپوننٹ تھے نا حضرت علی، ان کے جب ان کے فوج کے جب ایک شخص کی لاش لائی گئی تو پھر شامی لشکر کے جو حضرت عمر تھے وہ رونے لگے اور فرمایا یہ شخص بڑا مجاہد تھا، کتنے ہی لوگ جو اللہ کے احکام پر سختی سے عمل پیرا تھے مارے گئے. ٹھیک ہے نا، تو ان کو افسوس تھا اس بات کا نا کہ اتنا مجاہد شخص تھا اور اللہ کے حکم پر سختی سے عمل پیرا بہت سارے لوگ تھے جو کہ مطلب کہ دین کے ساتھ مخلص تھے، بہت اچھے مومن تھے، اور وہ اس میں مارے گئے نا، تو وہ افسوس کا اظہار کر رہے تھے نا، رو رہے تھے یہ دیکھ کر. ان کو افسوس اس بات کا تھا کہ جس کو دین کا علم اتنا زیادہ تھا، اس کے احکام پہ وہ سختی سے عمل کرتے تھے، تو اگر وہ زندہ رہتے بعد میں بھی تو دین کو پھیلانے کے لیے بہت کام آتے ہیں نا، لیکن وہ بھی اس میں شہید ہو گئے. تو انہوں نے کہا بہت بڑا مجاہد تھا اور یہ اتنے سختی سے عمل پیرا کرتے تھے، وہ بھی مر گئے.
تو پھر ان کو افسوس ہوا اور پھر رونے لگ گئے. اور مے بی یہ والی بات بھی ہو اگر اس کو دیکھا جائے تو کہ مطلب ظاہر ہے وہ ان کے اوپوننٹ اس میں تھے نا، اور جو دوسرا لشکر تھا تو انہیں شاید ہاں افسوس ہے کہ اپوزٹ ہم تھے. کن سے لڑائی کر رہے ہیں نا، تو مطلب یہ یہ لوگ تو اچھے یہی تو لوگ. دکھا رہے ہیں نا کہ جب تلواروں کو نیام میں ڈالا، جب انہوں نے پیغام دیا حضرت علی نے، تو سب نے اپنی اس میں تلواروں کو اس کے نیام میں ڈال دیا. اور اس کے بعد سب رات کے اندھیرے میں تو نہیں پہچان سکتے تھے، صبح ہوتے ہی انہوں نے رات ریسٹ لیا اور صبح ہوتے ہی سب اپنے اپنے لاشوں کو پہچان کے لوگوں کو اور ان کو دفنانے کی پوری جو اسلامی طریقہ ہوتا ہے اس طرح سے کہ سب کو دفن کر دیا جائے. یہ نہیں کہ کھلا پڑا ہوا ہے کہ چیل اور چڑیا آ کے کھائے پیے گندگی ہو، یہ سب کر کے نہیں چھوڑتے تو لاشوں کو اٹھا کے دفنانا اسلامی. تو یہ سکھایا گیا ہے کہ آگے کے لوگوں کو، کہ اسی لیے لاشوں کو دیکھیں کچھ بھی حال ہو کہتے ہیں چادر میں لپیٹ دیں، کیونکہ شہید کو تو نہلایا نہیں جاتا نا، اس کو اسی طرح چادر میں لپیٹ کے پھر دفن کر دیا جاتا ہے. اور اس کے علاوہ نا ایک اور بات دیکھیں، وہ رو پڑے سے نا، اور بھی مطلب یہ فیلنگ آتی ہے نا کہ وہ خوش نہیں ہو رہے تھے کہ بھئی ہمارا جو دوسرا لشکر ہے اس کا کوئی مطلب ختم ہو گیا، شہید ہو گیا، قتل ہو گیا. تو بندہ تو خوش ہوتا ہے نا بھئی کہ ہم اس کے اگینسٹ تو جنگ کر رہے تھے. تو مطلب وہ جو ہم لوگ نیتوں والی بات کہی تھی نا کہ ان کی سب کی نیت یہی تھی کہ مطلب آپس میں نا وہ ہو جائیں، یعنی کہ حضرت علی مان جائیں ان کی جو ڈیمانڈز ہیں، ٹھیک ہے. اور اس طرح قتل و غارت وغیرہ حضرت معاویہ کا لشکر، حضرت معاویہ بھی نہیں چاہ رہے تھے، حضرت عمرو بن العاص بھی نہیں چاہ رہے تھے، حضرت علی بھی نہیں چاہ رہے تھے، کوئی بھی نہیں چاہ رہا تھا نا. صحیح ہے. بات تو یہ ہو رہی تھی کہ بس وہ بات کو مان جائے، نہیں ہوئی بات تو اس وجہ سے پھر یہ جنگ چھڑی تھی نا. تو یہ چیز بالکل کلیئر ہمیں رکھنی چاہیے ذہن میں کہ ان کا مقصد یہ نہیں تھا قتل و غارت کرنا، ورنہ وہ کہاں اس وقت رو رہے ہوتے ہیں نا، وہ تو خوش ہو رہے ہوتے کہ چلو بھائی ان کے حضرت علی کے لشکر کا ایک بندہ ہے وہ قتل ہو گیا ہمارے ہاتھوں، ٹھیک ہے نا. تو یہ باتیں ذہن میں ہم ریکال کرتے رہنا. اچھا، مقتولین کے بارے میں صحابہ کرام کی مجموعی رائے یہ تھی کہ وہ جنتی ہیں، ٹھیک ہے. مقتولین کے بارے میں صحابہ کرام کی مجموعی رائے یہ تھی کہ وہ جنتی ہیں چاہے کسی بھی صف میں ہوں. حضرت علی رضی اللہ عنہ جنگ بندی ہونے پر مقتولین کو دیکھنے نکلے تو اپنے اور حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کے مقتول سپاہیوں کے لیے ہاں یکساں طور پر دعائے رحمت کی، ٹھیک ہے. حضرت علی نے اپنے لشکر کے لیے بھی اور جو حضرت معاویہ کے لشکر کے لوگ جو قتل ہو گئے تھے ان سب کے لیے دعائے رحمت کی. کسی نے ہاں دیکھیں اس سے پتا چلا ادھر حضرت عمرو بن العاص رو رہے ہیں، یہاں پہ حضرت علی ان کے سب کے لیے دعا کر رہے ہیں. دیکھ رہے نا کتنا پیارا وہ ہے، ساری باتیں بتائی جا رہی ہیں. کسی نے پوچھا آپ نے ان کا خون بہانا حلال کر دیا؟ اچھا کسی نے حضرت علی سے پوچھا نا آپ نے ان کا خون بہانا حلال کر دیا پھر ان کے لیے دعائے رحمت کر رہے ہیں؟ فرمایا بے شک اللہ تعالیٰ نے ان کے قتل کو ان کے گناہوں کا کفارہ بنا دیا ہے. جامع الحدیث کنز الایمان. اشتر نخوی نے شامی لشکر کے مقتولین میں حابس یمانی نامی ایک صاحب کو دیکھا تو انا للہ پڑھی. حضرت علی رضی اللہ عنہ نے وجہ پوچھی تو اشتر نے کہا میں اسے مومن سمجھتا تھا مگر آج یہ گمراہی پر مرا. حضرت علی رضی اللہ عنہ نے جواب دیا یہ اب بھی مومن ہی ہے. سبحان اللہ. دیکھیں کتنے ڈیپ سینٹینسز ہیں، کتنا کلیئر سمجھایا گیا ہے کہ بھئی ہم اپنے اس پر قائم رہیں. اچھا پھر فرمایا ہم میں سے اور ان میں سے جو بھی اللہ کی رضا کا طلبگار تھا وہ نجات پا گیا. جو اللہ کی رضا کے لیے، کیونکہ اور بھی تو لوگ تھے نا اس میں وہ جنہوں نے حضرت عثمان کو شہید کیا تھا، اور جو شر پھیلانے والے لوگ ہوں گے، خوارج ہوں گے، کون کون ہوں گے نا لشکر، اتنے بڑے بڑے لشکر. کیا وہ آیا تھا نا حضرت علی کا لشکر 1,20,000 1,20,000 کس طرح کے لوگ ہوں گے اس کے اندر نا. پھر حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ وہ کتنا بتایا تھا 60,000، ٹھیک ہے نا. الگ الگ روایات ہیں اس میں الگ الگ نمبرز بتائے گئے تھے، ایک ابھی مجھے فی الحال یہ یاد آ رہے. تو پھر اس میں کہا نا حضرت علی نے کہ ہم میں سے اور ان میں سے جو بھی اللہ کی رضا کا طلبگار تھا وہ نجات پا گیا. چلے اتنی بڑی بات ہے نا. یہاں پہ انہوں نے کیا کہا کہ دونوں اپوزٹ لڑائی تو کر رہے ہیں لیکن ان میں سے جو لوگ ہمارے لیے نہیں لڑ رہے تھے بلکہ اللہ کی رضا کے طلبگار تھے تو وہ سارے نجات پا گئے. یہ انہوں نے کہا، یہ کہا کہ یہ نہیں کہ معاویہ کے لیے کوئی لڑ رہا ہے یا حضرت علی کے لیے لڑ رہا ہے، نہیں. انہوں نے کہا ہمارے لیے نہیں، جو جس کی رضا اللہ کی رضا جس کی نیت تھی، تو چاہے دونوں اپوزٹ اس میں تھے لیکن وہ سارے کے سارے مومن اور جنتی ہوں گے انشاءاللہ، کیونکہ وہ ان کی نیت تھی اللہ کی رضا. مطلب یہ ہوا کہ ججمنٹ آپ کی نیت پہ ہوگی نا صرف.
हाँ बिल्कुल। और इससे मरियम वो भी बात याद आ रही है ना, वो जो हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा था कि जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए लड़ता था, क्या था, तो समझ लो कि वो आज इस दुनिया से चले गए हैं, लेकिन अल्लाह ताला जिंदा हैं। कुछ इस टाइप की बात आप लोगों को याद आ रही है कि जो मतलब नहीं, हाँ, वो था वो इंतकाल के वक्त जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब इंतकाल हुआ था ना, तो हजरत उमर रदियल्लाहु अन्हु आए तो एकदम से उनको कोई नहीं कहे कि मर गए हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई नहीं कहे कि उनका इंतकाल हो गया, और खबरदार किसी ने कहा, तलवार निकाल ली उन्होंने। तब फिर हजरत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु ने कहा कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूछता था, वो कुरान की आयत पढ़ी ना कि जिसने ये समझा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मतलब नहीं मर सकते, उनका इंतकाल हो चुका है इस वक्त, और अल्लाह ताला हमेशा जिंदा है और हमेशा जिंदा रहेगा। और नबी को जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूछ रहा था तो वो गलत है। तो फिर उन्होंने कहा, आज मुझे इस आयत का मतलब समझ आया जब इन्होंने कहा अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु ने, तभी उन्होंने कहा उनके इल्म के जितना है हमारा इल्म नहीं है, हजरत उमर फारूक रदियल्लाहु अन्हु ने कहा। और अच्छा, किसी एक को कुछ? चीज मैंने नोट किया है इस सारे पढ़ने में कि सहाबा सा थे बहुत सारे बीच में तकरीबन ही, तो वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत थी, तो हक को हक जरूर कहते थे, ये नहीं देखते थे सामने कौन है, कह जाते थे। और जो सुनने वाला वो भी सहाबी है रज़ी अल्लाह अन्हु, तो वो उस चीज को बुरा नहीं मानता था, बेशक उस पे पर्सनली भी थोड़ा सा कोई अटैक हो जाए, लेकिन अगर वो बात ठीक है, हक पे है, तो उसको सुन जरूर लेता था। और हाँ, शायद दिल में उसको वो शर्मिंदगी भी, हाँ, वो एहसास भी होता था। हक को हक बिल्कुल आप कहते सही जरूर कह थे। रही हैं कि हाँ, बिल्कुल सही कह जबरदस्त। रही हैं। इसीलिए जैसे हजरत उमर रदियल्लाहु अन्हु ने कुर्ता पहना था ना लंबा, तो उन्होंने फौरन कह दिया कि इतना तो नहीं मिला था, आपके पास इतना बड़ा कैसा हुआ? तो उन्होंने बताया कि बेटे का और अपना दोनों का कपड़ा मिला के उन्होंने जहाँ से बनाया। हजरत उस्मान मतलब का फितना शुरू हुआ है ना उनके जमाने का, और अब से लेके जितना भी पढ़ा, यही चीज मेरे मतलब इससे आगे तो मैं जजमेंट का सोच भी नहीं सकती, लेकिन ये बात जरूर मुझे समझ आई है कि सहाबा हक को हक जरूर बोल देते थे, कह देते थे हाँ, सामने मर्जी है। जो हाँ, दूसरे सहाबा भी हैं, वो आपसे बड़े सहाबा भी हैं, लेकिन वो कह देते थे कि हमने ये इस तरह सीखा है, ये हक है। ओहो हो, उसमें जबरदस्त हदीस कोट जबरदस्त। करते और होते थे अक्सर जगह कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और हमने ये मार की और नहीं, देखिए, जब बिल्कुल बताई जब सबने। आपका लीडर ऐसे करता है ना, तो आपके अंदर जो छोटे छोटे लोग होते हैं नीचे के, उनके अंदर भी वही कुव्वत आ जाती है, फिर हाँ, वो वो भी तरबियत, वैसे ही हाँ। हाँ, तरबियत की वजह से वो भी अपने लीडर जो है, अपने इमाम है, अपने काजी हैं, उनके सामने इतनी बड़ी बात बोलते थे। जैसे उस औरत ने कहा था ना कि जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इतना मेहर रखने को मना नहीं किया कि पहाड़ जितना सोना भी रखो और चाहे एक लोहे की अंगूठी भी रख दो, तो फिर हजरत उमर रदियल्लाहु अन्हु ने कोई फिक्स किया था, तो उन्होंने कहा फिर आप कौन होते हैं कि ये करने को? तो उन्होंने कहा हाँ, उमर गलत था और ये औरत सही कह रही है। देखो कितनी सही बड़ी सही। बात है। हाँ, अच्छा मरियम, आपकी कोई बात कट गई थी, मुझे लगा आप कोई हदीस बयान कर रही थी या क्या था, या नहीं नहीं, मैं यही कह रही हूँ कि वो जो यासिर अम्मार थे, कि अम्मार यासिर थे जिनकी डेथ हाँ, अम्मार बिन शहादत, यासिर जी बता। हाँ, तो उनके बारे में जो हदीस थी, वो उन्होंने अमीर माविया को डायरेक्ट बता दी थी कि भाई ये बात ऐसे, बेशक उनकी तरफ से हुई थी ना, हमला हुआ था, तो उनकी शहादत हुई हाँ, थी, लेकिन उन्होंने हाँ, बता दिया कि ये इस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था और ये हाँ, ऐसे ही हुआ है, झिझके बिल्कुल, नहीं इस हाँ, बात पे। हाँ, ये चीज मैंने भी कुछ सोची थी, पॉइंट्स हाँ। ऐसे थे जहां से समझ आ रही थी कि हक को हक कह देना है, आपने बता देना है अगले को कि भाई बात सही ये है। जबरदस्त जबरदस्त, बहुत अच्छा पॉइंट लाई है मरियम, जज़ाकल्लाह खैरा। जैसे यहाँ पे उन्होंने कहा ना, किसने, हाँ, अश्तर नकवी ने, कि मैं उसे मोमिन समझता था, ठीक है, मगर आज ही गुमराही पर मरा। तो अब इस बात को इग्नोर भी कर सकते थे ना और हजरत एक अली और के भाई। चीज, वो हमने अभी ग्रामर में पढ़ा था ना, आमिर सुहेली ने सर ने एक दिन बताया था सारे चारों ये सहाबा के बारे में, तो बता रहे थे ना कि हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की हिकमत बहुत मशहूर थी, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बारे में कहा था तो कि इनमें हिकमत बहुत ज्यादा है। तो ये सारे वाक्य में मुझे ये फीलिंग आ रही थी कि हजरत अली मतलब रज़ी अल्लाह अन्हु बड़े, एक होता है ना कि बाकी उनकी हिकमत आजमाई गई है फैसला मुझे। बहुत अच्छा करते थे, फैसले का उन्होंने वर्ड कहा था ना कि वो हाँ, तो वो काजी बहुत अच्छे। उनकी इस चीज में आजमाइश हुई है, होती है ना, हर इंसान की होती है अल्लाह की तरफ से,
بے شک بے شک वो अपनी हिकमत से ही आजमाएंगे कि वो सारे वाक़े को कैसे लेंगे, क्या करेंगे। तो बहुत हाँ, कुछ है लोगों को जितनी भाई। बड़ी अल्लाह ताला आपको टैलेंट देता है ना, फिर वो उसमें आज़माइश आती है फिर आपकी। बिल्कुल यार, जबरदस्त मरियम। और ये जो मैं बात कही थी कि अश्तर नकवी का जो आया ना, मैं उसे मोमिन समझता था मगर आज ये गुमराही पर मरा, तो इस चीज को हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इग्नोर भी कर सकते थे ना कि भाई वो समझे ना समझे कि गुमराही पर मरा, फैसला तो अल्लाह ताला ने करना है ना कि भाई वो गुमराह थे कि नहीं, लेकिन कॉन्सेप्ट क्लियर करना था हजरत अली को ना कि नहीं ये अब भी मोमिन, तो उन्होंने ये बात बोली उस वक्त ना, नहीं ये अब भी मोमिन ही है, ठीक है, अभी यानी कि अपनी शहादत के बाद, अपने कत्ल हो जाने के बाद। हाँ, ये वाली बात तो वो किसी ने लिखा हाँ हुआ है ना कि हजरत अली जो हैं वो अदल में जो है, तो वो ये अदल ही है ना कि उन्होंने उस बंदे के बारे में बिल्कुल उसको बात को करेक्ट कर दिया, उनके जुमले को ही। वरना क्या फर्क नाइंसाफी पड़ता, वो नहीं की, बंदा तो जा चुका नाइंसाफी था नहीं इस की। दुनिया से। हाँ, हम्म, बिल्कुल। अल्फाजों में भी नाइंसाफी नहीं कर रहे थे, जनाजा पढ़ा रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। मुझे हाँ ऐसी फीलिंग, जबरदस्त। मेरी ये पर्सनल फीलिंग आ रही है, मैं तो पहली दफा पढ़ रही हूँ, पहली दफा सब देख रही हूँ ये सारा। हाँ नहीं नहीं, अच्छी बात है, चलिए शेयर किया करें जो भी बात है, वरना वाकई मेरे ज़हन में इस तरह से बात नहीं आ रही थी ना। चलिए फिर हजरत अली वही ने क्या फरमाया? एक चीज मैं भी जी कहना जी। चाह रही थी कि जिस तरह हम यहाँ पढ़े ना कि दोनों साइड्स जो थी वो एक दूसरे को मोमिन समझ रही थी, हम्म तो हम ये देखें कि हमारे यहाँ क्या होता है कि मतलब बहुत छोटी सी भी कोई डिसएग्रीमेंट होती है या कोई फिरके का डिफरेंस होता है या कुछ, तो हम एकदम जो है वो काफिर का खुदा न खास्ता टैग लगा देते हैं दूसरे पे। यहाँ पे जंग हो रही थी एंड स्टिल वो एक दूसरे की नमाज जनाजा भी पढ़ा रहे थे और अफसोस कर रहे थे कि ये मोमिनीन है जिनकी डेथ हुई है। हाँ अरूप, देखिए जो आप बात कर रही है ना कि जो है हम लोग एक दूसरे को इतना ज्यादा अगेंस्ट हो जाते हैं सब, यहाँ पे भी अगर आप गौर करें तो जो अश्तर नकवी थे ये भी यही समझ रहे थे कि वो गुमराही पर मरे हैं, ठीक है, वही वाली बात हो गई ना, उनको गलत समझ, लेकिन जो उनके बड़े थे उन्होंने उनको फौरन राइट पाथ पे लेकर आया ना कि नहीं देखो ये अभी भी मोमिन है, गुमराह नहीं कहो इनको ना। तो जो बड़े होते हैं ना उनकी बहुत जिम्मेदारी, बड़े कह लें या जो ज्यादा इल्म वाले हैं, ज्यादा समझ वाले हैं, उनको चुप नहीं रहना चाहिए, उनको ना ये बात समझानी चाहिए कि चलो कोई गलत रास्ते पे जा सकता है, थोड़ा सा भटक सकता है, तो बोले तो जिसके पास जो इल्म है, ये चुप करके क्या अपना कंफर्ट जोन में रह के बस चुप करते हैं, वरना लोग हमारे अगेंस्ट हो जाएंगे कि क्या बात कर दी इन्होंने, ठीक है वो बिल्कुल तो हमारे एग्जैक्टली। अगेंस्ट है। तो जो जिसको भी जो, और ये सिर्फ बड़ों का वो नहीं होता कि जो लीडर ऑफ द कम्युनिटी है, कोई भी किसी के जहन में कोई भी हक बात अल्लाह ताला डाल सकते हैं, और वहां पे अगर हम चुप कर गए ना तो ये बहुत ज्यादा नाइंसाफी वाली बात है कि अल्लाह ताला ने आपको वो समझ दी थी लेकिन आप ने वो बोला नहीं, अब अपनी बुजदिली की वजह से या ये कि सब मेरे अगेंस्ट हो जाएंगे, या ये कि यार कौन बोले छोड़ो, इतना कौन तकलीफ करे, और ना ये बहुत मुश्किल चीज है समझना समझाना, लेकिन अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम लोग हक को हक बोले, जो बात हो रही है ना, चाहे कोई भी कहे, चाहे हमारा बड़ा भी कहे, इज्जत के दायरे में रहे, तमीज के दायरे में रहते हुए जरा इंसान चीजों को डील करना सीख ले, बस सिर्फ पढ़ने से सीखे ये सब जो हम पढ़ रहे हैं ना। चलिए आगे चलते हैं। तो फिर फरमाया हजरत ये अभी मोमिन है, फिर फरमाया हम में से और इनमें से जो भी अल्लाह की रजा का तलबगार था वो निजात पा गया। ये भी फरमाया हमारे और उनके मकतूलीन जन्नती हैं, मुआमले की तमाम जिम्मेदारी मुझ पर और मुआविया पर आयद होती है। ये नंबर 4 है ना, अच्छा नीचे इसको जरा देखिए, हमारे और उनके मकतूलीन जन्नती हैं, पहली बात तो ये हो गई, दूसरा ये कि मामले की तमाम जिम्मेदारी मुझ पर और मुआविया पर आयद होती है, क्योंकि मतलब लीडर्स थे ना दोनों अपनी अपनी फौज के। किसी ने अहले शाम के बारे में जुबान दराजी शुरू की तो हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, ऐसा मत कहो, वो समझे कि हमने बगावत की है और हम समझते हैं कि उन्होंने बगावत की है, बस हमने बाहम जंग की। दोबारा पढ़ूंगी, एक में देखिए, किसी ने अहले शाम के बारे में ना जुबान दराजी शुरू, हजरत अली के सामने अहले शाम के बारे में जुबान दराजी शुरू की, तो हजरत अली ने जवाब में फरमाया कि ऐसा मत कहो, वो समझे कि हमने बगावत की है, यानी अहले शाम वाले समझ रहे हैं कि हमने बगावत की है और हम समझते हैं कि उन्होंने बगावत की है, ठीक है, बस हमने बाहम जंग की है। मतलब हजरत अली को भी क्लियर था कि हजरत मुआविया की नीयत खराब नहीं है, वो चीजों को, दोनों का तरीका अलग है लेकिन दोनों एक ही उस पे यही चाह रहे हैं, उम्मत की बेहतरी ही चाह रहे हैं ना दोनों सूरतों में। तो बस हमने बाहम जंग की है। जंग के दौरान भी हरीफ के बारे में इस कदर गैर जज्बाती और मुनसिफाना बात करने से हजरत अली की बेपनाह वुसअते ज़र्फी ज़ाहिर होती है। सुभान अल्लाह। जंग के दौरान भी हरीफ के बारे में, इस जंग के दौरान आप सोचिए कि वो जंग चल रही है जिसमें रातों रात कितने लोग शहीद हो गए, कि एक बड़ी सी खंदक खुदवानी पड़ी, उसमें दफन हो रहे, क्या माहौल है, इंसान को कितना जज्बाती होता है इंसान, और क्या क्या चीजें हो रही होती है ना जंग के वक्त, और मतलब दिमाग भी इतना प्रॉपर काम करना जंग के दौरान, सारी चीजें सोचें तो समझ ही नहीं आता कि क्या वो लोग थे।
تو کہہ رہے ہیں کہ جنگ کے دوران بھی حریف کے بارے میں اس قدر غیر جذباتی اور منصفانہ بات کرنے سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بے پناہ وسعت ظرفی ظاہر ہوتی ہے. ایسا منصفانہ کلام ایک خلیفہ راشد ہی کے شایان شان تھا. سبحان اللہ. خوابوں میں بشارت. خوابوں میں بھی دونوں جماعتوں کے جنتی ہونے کی بشارتیں مل رہی تھی. اچھا، خوابوں میں بھی دونوں جماعتوں کے جنتی ہونے کی بشارتیں مل رہی تھی. ایک تابعی نے خواب دیکھا کہ وہ جنت میں داخل ہو رہے ہیں. اچھا، تابعی وہ ہوئے نا صحابہ کے فالوورز ہو گئے ہے نا، یعنی کہ جنہوں نے حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ نہیں مطلب جو نہیں ملے ان سے، ہے نا، جی ان کو ہی بالکل، تابعی جو جنہوں نے بولتے ہیں. صحابہ سے رسول ملے اللہ صلی لیکن اللہ نبی پاک صلی علیہ اللہ علیہ وسلم سے نہیں وسلم کے ملے. صحابی کی زیارت کی ہوگی، وہ تابعی ہوں گے ایمان کی حالت میں. ہاں، ایمان کی حالت میں صحابیوں سے وہ ملے لیکن وہ ڈائریکٹلی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں مل سکے. ٹھیک ہے، جی بے شک وہ ان کے جی دور جی کے ہوں تب بھی ہم انہیں تابعی کہیں گے نا، کہ کسی اور ملک میں تھے لیکن تب بھی ہم انہیں تابعی کا ورڈ ہی بولیں گے نا نہیں، کہ صحابی وہ کی زیارت کی ہو اور ایمان کی حالت میں ڈیتھ بھی ہوئی ہو، یہ بھی ضروری ہے کرائٹیریا تابعی کا. ٹھیک ہے، تابعی کا. تو یہ تابعی وہ ہیں جو صرف صحابیوں سے ہی جن کی ملاقات ہوئی تھی. ٹھیک ہے، تو ایک تابعی نے خواب میں دیکھا، ٹھیک ہے، کہ وہ جنت میں داخل ہو رہے ہیں. اچھا، اپنے بارے میں اس کا مطلب انہوں نے دیکھا نا. ایک تابعی نے خواب دیکھا کہ وہ جنت میں داخل ہو رہے ہیں، سامنے ایک خیمہ لگا ہے. پوچھا کس کا ہے؟ جواب ملا ذوالکلاہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اور حوشب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، جو کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ شامل ہو کر صفین میں قتل ہوئے تھے. یعنی شامی لشکر کے دونوں تھے، ذوالکلاہ اور حوشب. ٹھیک ہے، تو اچھا، ایک تابعی کہہ رہے ہیں انہوں نے یہ بات خواب میں دیکھی ان دونوں کے بارے میں. صحیح. اور یہ اس کا اچھا ریفرنس تو نہیں ہے کوئی. ٹھیک ہے، تو صفین میں دونوں قتل ہوئے تھے تو انہوں نے خواب میں دیکھا کہ کیا دیکھا کہ وہ جنت میں داخل ہو رہے ہیں، سامنے ایک خیمہ لگا ہے. ٹھیک ہے. اچھا، پھر خواب دیکھنے والے نے پوچھا عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لشکر کے مقتولین کہاں ہیں؟ ٹھیک ہے، خواب دیکھنے والے نے پوچھا کہ حضرت عمار اور ان کے ساتھی یعنی حضرت علی کے لشکر کے مقتولین جو ہیں، ٹھیک ہے نا، وہ سب کہاں ہیں؟ جواب ملا تمہارے آگے، یعنی جنت میں مزید اعلیٰ مقام پر. صحیح. پوچھا یہ کیسے ہوا؟ یہ حضرات تو آپس میں ایک دوسرے کو قتل کرتے رہے، یعنی جو فریق حق پر تھا اسے جنتی اور دوسرے فریق کو دوزخی ہونا چاہیے. اچھا، بریکٹ میں لکھا ہے یعنی جو فریق حق پر تھا اسے جنتی اور دوسرے فریق کو دوزخی ہونا چاہیے. جواب ملا جب وہ اللہ سے ملے تو اسے وسیع مغفرت والا پایا. جنگ میں شریک سپاہ اور مقتولین کی تعداد. عراقی سپاہی اصح قول کے مطابق 1 لاکھ تھے. اصح یہ کچھ صحیح کا کچھ لگ رہا ہے. ٹھیک ہے، کہ عراقی سپاہی اصح قول کے مطابق 1 لاکھ تھے. نیچے ریفرنس دیا ہوا ہے. اچھا، مسعودی کے بقول 90,000 تھے مگر یہ ضعیف روایت ہے. ٹھیک ہے، مطلب رفلی 1 لاکھ. ٹھیک ہے، جن میں بہت سے بدری اور بیت رضوان میں شامل صحابہ بھی تھے. صحیح ہے، بدری صحابہ بھی تھے ان میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لشکر میں، اور بیت رضوان جنہوں نے کی تھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر، وہ والے صحابی بھی تھے. ٹھیک ہے، شامی. اچھا، نمبر 2 نیچے. اچھا، پھر لکھا ہوا ہے اگرچہ 90 بدری صحابہ کے قول کو امام شعبہ نے رد کرتے ہوئے کہا ہے کہ اصحاب بدر میں سے خزیمہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سوا کوئی شریک نہیں ہوا تھا. صحیح ہے. اچھا، تو عراقی سپاہی اصح قول کے مطابق 1 لاکھ تھے جن میں سے بہت سے بدری اور بیت رضوان میں شامل صحابہ بھی تھے. شامی سپاہیوں کی تعداد 70,000 سے کم نہ تھی. ٹھیک ہے، 70,000. نیچے پڑھ دیتی ہوں نیچے ریفرنس. مگر اس قول کو حافظ، اچھا یہ بدری صحابی والا قول میں نے پورا نہیں پڑھا. مگر اس قول کو حافظ ذہبی نے رد کر کے کہا ہے، عربک آریہ پھر ہے، پس معتدل رائے یہ ہے کہ حضرت علی کے ساتھ بدری صحابہ یقیناً تھے. ٹھیک ہے، اگرچہ ان کی تعداد بظاہر سینکڑوں میں نہیں تھی. امام طبرانی نے کون سی بک میں لکھا ہے کہ الفاظ کے ساتھ متعدد صحابہ کا ذکر کیا ہے جو جنگ جمل اور صفین میں حضرت علی کے ساتھ تھے، جن میں بعض بدری حضرات بھی تھے جبکہ شامی لشکر میں کوئی بدری صحابی نہیں تھے. ٹھیک ہے، پھر بتا رہے ہیں کہ عبادہ بن ساحت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لشکر شام میں ہونا بعض لوگوں نے
लश्कर शाम में होना बाज लोगों ने नकल किया है, मगर ये सारे ना हवाले आ रहे हैं किताब वगैरह के, ठीक है, हम रीडिंग ही कंटिन्यू कर लेते हैं। अच्छा देखिए, जिनमें से बदरी और बैत रिजवान वाले साहबी भी थे। शामी सिपाहियों की तादाद 70,000 से कम ना थी। जंग के दौरान जाबहक होने वालों की तादाद सही कौल के मुताबिक 70,000 थी, जिनमें 45,000 शामी और 25,000 इराकी थे। जंग के दौरान, अच्छा जो जाहबहक हुए ना, ठीक है, जो शहीद हुए, जो कत्ल हुए, तो उनका बता रहे हैं सही कॉल के मुताबिक 70,000 थे, 45,000 जो है शामी लश्कर के और 25,000 इराकी। लैलतुल हरीर के बाद फरीकैन की नफसियाती हालत। आर्जी जंग बंदी लैलतुल हरीर में हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के पैगाम पर हुई थी। अच्छा, आर्जी जंग बंदी जो है लैलतुल हरीर में हजरत अली के पैगाम से हुई थी ताकि मकतूलीन की तदफीन की जा सके। अगली सुबह फरीकैन नफसियाती कशमकश का शिकार थे। इराकी लश्कर के नुकसानात कम नहीं थे, जिसकी वजह से बहुत से इराकी अफसरान और उमरा का सब्र तहम्मुल जवाब देने लगा था। लेकिन दूसरी तरफ लश्कर शाम की हालत कहीं ज्यादा तशवीशनाक थी। एक दिन जंग मजीद जारी रहती तो शायद जंग का फैसला अहले इराक के हक में हो जाता। हजरत मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरार की नौबत आ जाने के खदशे से एक निहायत बर्क रफ्तार घोड़ा भी मंगवा लिया था, मगर इराकियों को शामी लश्कर की कैफियत का पूरा अंदाजा नहीं था, जबकि शामी क़यादत को इराकी लश्कर के किसी शख्स ने बता दिया कि मैं इराकियों को सख्त इस्तराब की हालत में छोड़ कर आ रहा हूँ। अच्छा चलें, अब इसको एनालाइज करने का भी तो टाइम नहीं है, तो कल इंशाल्लाह यहाँ से कंटिन्यू करते हैं, पेज नंबर 237। ओके, जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।